درود پاک ماشاءاللہ. آنکھوں کا تارا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آنکھوں کا تارا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد, آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد, دولت چاہو دونوں جہاں کی, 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 کر لو وظیفہ نام محمد, سبحان اللہ, کر لو وظیفہ, کر لو وظیفہ نام محمد, کر لو وظیفہ نام محمد, آنکھوں کا تارا نام محمد, آنکھوں کا تارا نام محمد, روزے قیامت میزان پل پر, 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 دے گا سہارا نام محمد, سبحان اللہ, دے گا سہارا, دے گا سہارا نام محمد, دے گا سہارا نام محمد, آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد, پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں, سبحان اللہ, پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں, پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں, پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں, انہیں سے سیکھا, انہیں سے سیکھا ہے نام محمد, انہیں سے سیکھا ہے نام محمد, آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد. الحمدللہ, عالم اسلام کے عظیم رہنما حضرت مولانا محمد طارق جمیل صاحب حافظہ اللہ کی یادگار, پیر طریقت راہبر شریعت محبوب العلماء حضرت مولانا پیر ذوالفقار احمد نقشبندی دامت برکاتہم العالیہ کے خلیفہ مجاز, عالم باعمل حضرت علامہ مولانا مفتی محمد عمران بشیر صاحب دامت برکاتہم العالیہ, محتمم دارالعلوم شہابیہ سیالکوٹ تشریف فرما ہیں, لاہور سے تشریف لانے والے
ہمارے عظیم شاعر ثنا خان مصطفیٰ، شاعر اسلام مداح رسول، محترم جناب حافظ محمد اسامہ اجمل صاحب تشریف فرما ہیں۔ خطیب اہل سنت، ترجمان اہل حق حضرت علامہ مولانا یار محمد عابد صاحب دامت برکاتہم العالیہ تشریف فرما ہیں۔